سر آپ خود تو آگے ہیں، وکلا کو پیچھے چھوڑا ہے، وکلا اندر نہیں آئیں گے۔ اچھا، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں وکلا پیچھے ہی، رانا ثناء اللہ صاحب آگے آ رہے ہیں اور وکلا جو ہے پیچھے ہی روک دیا گیا۔ پیچھے سے دیکھے دیکھتے چلتے جائیں گے میڈم، پولیس والوں کو پہلے بتا دیں، ان کو پتا نہیں ہوتا، لا منسٹر کو اس کو چھٹی دے دیں۔ دیکھو دیکھو کون آیا۔ السلام علیکم سر۔ السلام علیکم سر۔ السلام علیکم سر۔ خان پاک پر کیا ہے؟ تعلیم سر کیا خیریت ہے سر؟ السلام علیکم، اجاز کیا حال ہے؟ یہ جو کالا کوٹ ہے تیرا ووٹ ہے۔ کون جی سر؟ صاحب کیا حال ہے؟ سر سب سے کیسے ٹھیک ٹھاک ہو حضور؟ ہاں سر اس وقت وکلا جو سپریم کورٹ کے باہر کل پی ٹی آئی کے کھڑے تھے، آج کے مسلم لیگ نون کے وکلا یہاں پہ ہیں، رانا ثناء اللہ صاحب اور سر ادھر میڈیا ٹاک کر رہے ہیں، تھوڑا سا پوچھے ہوئے مناسب لیول پہ کریں۔ بیٹا پارکنگ میں جائے گا، میڈم۔
ترجمة نانسي قنقر.